باب الجمعۃ فی القری والمدن، بستیوں اور شہروں میں جمعہ پڑھنا، یعنی جمعہ کی نماز کسی گاؤں میں بھی ہو سکتی ہے اور شہر میں بھی ہو سکتی ہے، یعنی اس تکلیف میں نہیں ڈالا گیا کہ اگر کوئی کسی گاؤں میں رہتا ہے یا چند گھر ہیں وہاں پر تو وہ ٹریول کر کے شہر ہی پہنچے تو جمعہ پڑھ سکتے ہیں، اگر وہ لوکلی جمعہ ارینج کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ اب جیسے آپ دیکھیں ہمارے ہر سیکٹر کی مسجد میں جمعہ ہو رہا ہوتا ہے، بلکہ ہمارے ہاں تو ایک گلی میں دو جمعے بھی ہو رہے ہوتے ہیں۔ حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابو عامر الاقدی قال حدثنا ابراہیم بن تہمان عن ابی جمرۃ الدبعی عن ابن عباس انه قال ان اول جمعۃ جمعت بعد جمعۃ فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مسجد عبد القیس بجواثا من البحرین۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ پہلا جمعہ جو جمعہ ہوا مسجد نبوی کے علاوہ وہ مسجد عبد القیس میں ہوا جو جواثا کے مقام پر تھی۔ جواثا جگہ کا نام ہے، اور جواثا کہاں ہے؟ یہ بحرین کا علاقہ ہے، یعنی دور کا علاقہ جہاں پر الگ سے جمعہ پڑا گیا، یعنی یہ تکلف نہیں کیا گیا کہ وہ سارے لوگ وہاں سے بھی آ کے مسجد نبوی میں پڑے۔ اگر یہ شرط عائد ہوتی تو ہم کو بھی ہر جمعے مدینہ جانا پڑتا۔ حدثنا بشر بن محمد المروزی قال اخبرنا عبد اللہ قال اخبرنی یونس عن الزہری قال اخبرنا سالم ابن عبد اللہ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلکم راعن، تم میں سے ہر شخص نگران ہے، ہر شخص ذمہ دار ہے۔ وزاد اللیس قال یونس وکتب زید ابن حکیم الى ابن شہاب انا معه یومئذ بواد القرى، کہتے ہیں کہ لکھا رزیق بن حکیم نے ابن شہاب زہری کو اور میں ان کے ساتھ تھا اس دن، وادی القرآن میں تھا ابن شہاب کے پاس جب ان کو لکھا ہوا آیا، حل ترا ان اجمع، تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر میں جمعہ پڑھوں، ورزیق عامل علی ارض یعملھا، اور رزیق جو تھے اپنی زمین میں، یعنی دور دراز علاقہ تھا کھیتی باڑی کرتے تھے، وفیہا جماعت من السودان، اور ان میں کچھ حبشی لوگ تھے۔ سودان سود سے ہے، سود عربی میں سیاہ چیز کو کہتے ہیں، سودان سیاہ لوگوں کے رہنے کا ملک یا علاقہ یا لوگوں کا اکٹھ، تو یعنی حبشی لوگ ان کے آس پاس رہتے تھے وغیرہ۔ ورزیق یوم اذن علی ایلا، اور رزیق ان دنوں میں ایلا میں تھے، یعنی ایلا کے حاکم تھے۔ فکتب ابن شہاب، تو انہوں نے ابن شہاب سے ایک فتویٰ پوچھا، اور ابن شہاب باد القرآن میں تھے۔ فکتب ابن شہاب، تو انہوں نے ابن شہاب سے ایک فتویٰ پوچھا، اور ابن شہاب باد القرآن میں تھے۔ وہ انا اسما، اور میں نے سنا، یا امر جمع، کہ وہ انہیں حکم دے رہے تھے کہ لوگوں کو اسی علاقے میں ملا کے جمع پڑھ لو۔ یخبر ہو ان سالم حدثہ، اور ان کو ابن شہاب نے کیا دلیل دے کے بھیجی کہ سالم، سالم کون تھے؟ عبداللہ بن عمر کے بیٹے تھے۔ کہ سالم حدثہ ان عبداللہ ابن عمر قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، یعنی ابن شہاب الزہری نے حدیث بھی لکھ کے بھیجی ان کے سوال کے جواب میں، کیا؟ کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص اپنی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ یہ حدیث یہاں کیوں لکھ رہے ہیں؟ ان کو بتانے کے لیے کہ جس علاقے میں تم رہ رہے ہو وہاں کے حبشی لوگ جو ہیں وہ تمہاری رعیت ہیں، تم ان کے ذمہ دار ہو، لہذا ان کو جمعہ بھی پڑھا سکتے ہو۔ الامام راعن، امام بھی نگران ہے، الامام اب یہ مسجد کا امام بھی ہو سکتا ہے اور شہر کا امام بھی، ومسئول عن رعیتہ، وہ بھی اپنی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ورجل راعن فی اہلہ، اور ایک شخص بھی اپنے گھر والوں کا نگران ہے، وہو مسئول عن رعیتہ، اور اپنی رعیت کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا، رعیت سے مراد جن کی نگرانی اس پر لازم آتی ہو۔ والمرأۃ راعیۃ، عورت بھی نگران ہے، فی بیت زوجہ، اپنے شوہر کے گھر میں، مسئولۃ عن رعیتہا، اس سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ والخادم راعن، نوکر بھی راعی ہوتا ہے، نوکر بھی ذمہ دار ہوتا ہے، کس چیز میں؟ فی مال سیدہ، اپنے آقا کے مال میں، مسئول عن رعیتہ، اور اس سے پوچھا جائے گا اس کی رعیت کے بارے میں کہ جو اس کو کچن کا آٹا دال چاول چینی گھی دیا تھا اسے ضائع تو نہیں کرتا رہا، اس سے بھی سوال ہوگا۔ قال وحسبت ان قد قال، اور کہتے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے کہا، والرجل راع فی مال ابیہ، اور ایک شخص اپنے باپ کے مال میں بھی نگران ہوتا ہے، وہو مسئول عن رعیتہ، وکلکم راع ومسئول عن رعیتہ، ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص سے اس کی نگرانی میں دی ہوئی چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ان کے ساتھ اس نے کتنی ذمہ داری نبھائی اور کتنا ان کا خیال رکھا۔ اس میں آپ دیکھیں کہ ایک تو یہ ہے کہ ایک انسان کسی بھی حیثیت میں ہے تو وہ نگران ہے، اور ایک یہ ہے کہ اگر اس کے سامنے کوئی بھی نہیں، اکیلا کسی قید خانے میں ہے مثلا، تو وہ کہے میں تو نگران نہیں ہوں تو کلکم سے تو نکل گیا، نہیں، وہ پھر اپنے ہاتھ پاؤں اور اپنے جسم اور اپنی صلاحیتوں پر نگران ہے، ان کا ذمہ دار ہے، اس سے یہ پوچھا جائے گا کہ اس نے اپنے جسم کا حق کتنا ادا کیا، ان سے اپنی قوتوں سے کیا کام لیا۔ اسی لیے وہ دعا پڑھتے ہیں نا کہ متعنا بے اسمائنا و ابصارنا و قواتنا،
کہ ہماری قوتوں سے بھی ہم کو فائدہ اٹھانے کی توفیق دے، کیونکہ ہم اس پہ نگران بنائے گئے ہیں۔